جب سے لاک ڈاؤن ہے تو وہ کہیں جا تو سکتے نہیں ہیں، نہ ہی پیرنٹس کے ساتھ باہر جا سکتے ہیں۔ ایک اچھا آپشن ہے کہ آن لائن کلاسز جو شروع کی ہیں۔ یہ کوشش کی ہے کہ جتنا بھی مٹیریل ہو وہ گھر کے بیک یارڈ سے، گھر کے کچن سے، اور گھر میں جو بھی ریسائکل چیزیں ہیں وہ ان کو جو ہے وہ یوز کر سکیں۔ امید ہے کہ آپ پہلے ہوں گے، اور یوٹیوب اور فیس بک کے اوپر ہم لائیو آتے ہیں، اور ان بچوں کے پاس بھی مٹیریل موجود ہوتا ہے، ہمارے پاس بھی مٹیریل موجود ہوتا ہے، تو ہم ان مٹیریل کو استعمال کرتے ہوئے جو چیز ڈیزائن کرنی ہے، جو پروجیکٹ، جو ایکسپیریمنٹ کرنا ہے، وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم ان کو بتاتے ہیں۔ اگر کوئی کنفیوژن ہو، مسٹیک ہو، تو وہ کمنٹ کر کے پوچھ لیتے ہیں، اور وہ اچھے طریقے سے جو ہے نا گائیڈ کر دیتے ہیں۔ اسی دوران، اسی دن میں جو ہے پروجیکٹ کمپلیٹ کر کے ہمیں ویڈیوز اور فوٹو کی شکل میں ہمیں سینڈ کر رہی ہوتی ہیں، اور ہم اس کو فیس بک کے اوپر، اپنے پیج پہ اور یوٹیوب پہ ہم اس کو شیئر بھی کرتے ہیں۔ ان پروجیکٹس کی وجہ سے یہ ہے کہ بچوں کا انٹرسٹ بڑھ گئی ہے اس میں، بچوں کو لرننگ کے لیے کافی کچھ ملتا ہے، سیکھنے کو لگے رہتے ہیں، تو خوشی خوشی وہ اپنا یہ ٹائم گزار لیتے ہیں۔